صوفی سے تیری نگاہ میں ہے معجزات کی دنیا، میری نگاہ میں ہے حادثات کی دنیا، تخلیقات کی دنیا غریب ہے لیکن غریب تر ہے حیات و ممات کی دنیا، عجب نہیں کہ بدل دے اسے نگاہ تیری، بلا رہی ہے تجھے ممکنات کی دنیا۔ نماز بدل کے بیس پھراتے ہیں ہر زمانے میں، اگرچہ پیر ہے آدم ہے جواہلا تو منا، یہ ایک سجدہ جسے تو گرہ سمجھتا ہے، ہزار سجدے سے دیتا ہے آدمی کو نچات۔